सल्फिया पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम तमाम अहले हदीस तंजीमात, मरकजी जमीयत अहले हदीस, मरकजी मुस्लिम लीग, जमीयत अहले हदीस, कुरान और सुन्नत मूवमेंट, जमात अहले हदीस, तहरीक दावत तौहीद, मुत्तहिदा जमीयत अहले हदीस और अलगता इंटरनेशनल के मारूफ कायदीन हाफिज अब्दुल गफ्फार रोपड़ी, अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर, हाफिज अब्दुल करीम, अल्लामा हशाम इलाही ज़हीर, कारी याकूब शेख और मियां मोहम्मद जमील ने मुश्तरका कॉन्फ्रेंस करते हुए हकूक अहले हदीस अक्सा मार्च के मकासद बयान किए और कहा, शहरी इंतजामिया के बाद अफसरान लाहौर भर में मुतअद्दिद अहले हदीस मसाजिद के खिलाफ मुसलसल कार्रवाई में मसरूफ अमल है। जब भी कोई केस जाता है तो पुलिस दूसरे फरीक को सुने बगैर अहले हदीस के खिलाफ फैसला दे देते हैं, जिसकी वजह से आए रोज तनाजात में इजाफा हो रहा है, जिनमें खास तौर पर मस्जिद जुबली टाउन लाहौर और मस्जिद उमर बिन खत्ताब काबिल जिक्र है। क्या अहले हदीस को इबादत का हक नहीं? क्या अहले हदीस इस मुल्क के शहरी नहीं? क्या अहले हदीस को मुसावी शहरी हकूक हासिल नहीं? अहले हदीस मुल्क भर में 5 करोड़ से जायद कम्युनिटी है, जिसे मुसलसल मुट्ठी भर अफराद निशाना बनाते हुए और इंतजामिया मुसलसल इनके खिलाफ नाजायज तायद कर रही है। उन्होंने इंतजामिया से मुतालबात करते हुए कहा कि जुबली टाउन लाहौर में मरकजी जामिया मस्जिद अहले हदीस इंतजामिया के तहत फौरी खोली जाए। मस्जिद उमर बिन खत्ताब चुंगी मरसदू में हमलावरों के खिलाफ फौरी कानूनी कार्रवाई की जाए। पुरअमन मुजाहरा करने वाले अहले हदीस कारकुनान पर झूठे मुकदमात फौरी खारिज किए जाएं और अहले हदीस को मुसावी हकूक दिए जाएं। ला इकराह फिद्दीन, अल्लाह ताला के फजल करम से इस्लाम का पैगाम वफाकी भी है और पुरअमन भी है, और हम इस बात के ऊपर यकीन रखते हैं कि दीन में कोई जबर नहीं है। हम यहाँ तक यकीन रखते हैं कि मिनॉरिटीज़ को यानी अक़लियतों को भी अपनी इबादत गाहों में अपनी मर्ज़ी और नज़रिए के मुताबिक इबादत करने का पूरा हक हासिल है। और हम ये बात भी समझते हैं कि बिलाद मगरब में कई इलाकों में तासुब होने के बावजूद न सिर्फ ये कि मुसलमानों की इतलाक़ मस्जिदों को खोला जाता है, बल्कि वहाँ पर बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस और दीगर मकालिद की मसाजिद को भी खोलने की इजाज़त दी जाती है। मैंने इंग्लिस्तान के अंदर और दुनिया के दीगर मुकामात के ऊपर कई मुकाम पर अहले हदीस मसाजिद में तकारीर भी की हैं, जमात इस्लामी और देवबंदियों के मराकज़ में भी किया हूँ। अगर दियार मगरब के अंदर मुसलमानों और उनके मकाद फ़िक्र की मसाजिद के ऊपर कोई पाबंदी नहीं, तो पाकिस्तान जो कि इस्लाम का गहवारा है, एक इस्लामी रियासत है, इस्लामी मुल्क है, उसके अंदर इस्तेमाल को किस तरह कबूल किया जा सकता है? किसी एक मसलक की मसाजिद को रोक दिया जाए और इसको उसके ताने बानों को फ़िरका वारियत के साथ जोड़ दिया जाए। हम ये बात समझते हैं कि जब अहले हदीस फ़िरका वारियत के अंदर किसी तौर पर पार्टी ही नहीं है और उन्होंने आज तक किसी मकतब फ़िक्र की मस्जिद को रोकने की कोशिश ही नहीं की, तो कोई दूसरा मकतब फ़िक्र क्यों कर ये बात कहने की कोशिश कर सकता है कि अहले हदीस की मसाजिद को रोका जाए? बाद शरपसंद अनासर ऐसे हैं जो खामखा इसको मसले की असलियत का रंग दे के ये बात कहते हैं जहाँ जो शरीयत में है सारी मसाजिद उसके हवाले कर दी जाएँ। हमें एक शरीयत का भी एहतराम है, उनके लिए भी मसाजिद का एहतमाम होना चाहिए, लेकिन सारे भाइयों को जहाँ पर अपने अपने अंदाज में अपनी इबादत गाहों के अंदर अपनी इबादत करने का हक हासिल है, वहाँ पर अहले हदीस मकतब फ़िक्र भी मुल्क के अंदर हर बंदा जानता है, हर इलाके के अंदर मौजूद है। तो हमारी मसाजिद के अंदर भी अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद की बात, पैगम्बर ज़मा हज़रत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की बात, इसी तरह खुलाफाए राशिदीन के अमाल की बात जारी और सारी रहती है। और मैं ये बात समझता हूँ मसाजिद का प्लेटफॉर्म बेहतरीन प्लेटफॉर्म होता है अपने नज़रिए के इब्लाग के लिए। अगर मसाजिद को रोक दिया जाएगा तो उससे तलखियाँ पैदा होंगी, पोलराइजेशन पैदा होगी। और मैं आपको ये बात भी बतला दूँ कि यह मसला फ़कत अहले हदीस मसलक के साथ खास नहीं, जब भी कभी अक़लियतों ने भी हमें अपनी तायीद के लिए आवाज़ दी, हमने उनकी भी हिमायत की है। जब किसी दूसरे मकतब फ़िक्र ने हमें ये बात कि हमारा इस्तेहसाल किया जा रहा है, हमने उनकी भी हिमायत की है। तो हम ये बात समझते हैं मुल्क के तमाम इंसाफ पसंद मुसलमान अल्लाह ताला के फज़ल करम से इस मुतालबे में हमारे साथ हैं। जुबली टाउन मस्जिद का मसला हो या मस्जिद उमर इब्न खत्ताब का मसला हो, उनके साथ होने वाली ज़्यादतियों का अदाला इंशाअल्लाह करवाया जाएगा। और हम ये बात समझते हैं कि इन शरपसंदों ने उन मसाजिद के ऊपर हमला किया है, आप वो किसी मसले की छतरी के लिए छुपने की कोशिश करें, अल्लाह ताला के फज़ल करम से कानून की गिरफ्त से नहीं बच सकते। इसलिए किसी भी मसलक का ईमानदार, दयानतदार और गैर जानबदार आलिम दीन जो है कभी शरपसंदों को अपनी छतरी के लिए पनाह नहीं दे सकता। अल्लाह ताला के फज़ल करम से जुबली टाउन की मस्जिद जहाँ पर हमारे मदनी बरादरान ने बड़े इंतज़ाम इंसराम के साथ नमाज़ों का आगाज़ किया था, दुरूस कुरान का आगाज़ किया था, बगैर वजह से उसको वापस ले लेना किसी भी तौर पर रवा नहीं। इसी तरह मस्जिद उमर इब्न खत्ताब के ऊपर हमला करने वाले शरपसंदों ने अगर किसी और मस्जिद के ऊपर भी हमला किया होता तो हम ये बात हल्फन कहते हैं कि हम उस मस्जिद में जो मुतसरा मस्जिद थी उसकी हिमायत के अंदर उसका कोई भी मस्जिद होता आमादा और तैयार हो जाते। तो हम इस बात की तवक्को करते हैं इंतज़ामिया भी और गैर जानबदार उलमा भी मस्जिद उमर इब्न खत्ताब के ऊपर हमला करने वाले
شر پسندوں کی گرفتاری کے لیے ہمارا بھرپور طور پہ انشاءاللہ ساتھ دیں گے، اور جتنی مساجد ہم کو باگزار بھی کروایا جائے گا، اور ہمارے ساتھی علماء، ہمارے بھائی آبادی شامل علی ظہیر کی جو سیکیورٹی اب واپس دی گئی ہے انشاءاللہ اس کو بھی حاصل کیا جائے گا، اس لیے کہ جان و مال اور ملاد کا تحفظ کرنا یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، اور ریاست کی ذمہ داری میں اگر جانبداری سے کام لے تو اس میں کویشچن رائز کرنا، اس میں سوالیہ جو ہے سوالیہ اسٹیٹمنٹ کو کھڑا کرنا یہ ہمارا پورا حق ہے۔ اسی ظلم اور تشدد کا مقابلہ کرنا، اس کی مزاحمت کرنا جو کہ ہمارا فنڈامنٹل رائٹ ہے، اور جس کی بنیاد کے اوپر ہماری ریاست کو قائم کیا گیا تھا، اسی مقدمے کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم فلسطین کے علاقے کے اندر بھی لڑنے کے لیے مادہ و تیار ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے ملکی قوانین، ریاستی قوانین پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے اس وقت رکاوٹ بنے ہوئے ہیں، اور علماء اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے دانشمند ہیں، اتنے باشعور ہیں کہ وہ کسی بھی طور پہ ریاستی قوانین کو بائی پاس کرنے کے لیے مادہ و تیار نہیں ہیں۔ ہم یہ بات سمجھتے ہیں یہ مینڈیٹ ریاست کو حاصل ہے کہ ریاست فلسطینیوں کے دفاع کے لیے عسکریت کا اعلان کرتی ہے، غیر عسکری ذرائع کا اعلان کرتی ہے، سفارتی ذرائع کا اعلان کرتی ہے، سیاسی ذرائع کا اعلان کرتی ہے، لیکن بہرحال ایک مضبوط اعلان کا ہونا یہ وقت کی پکار ہے، یہ وقت کی ضرورت ہے۔ اقصیٰ کے مسلمانوں کے ساتھ ادارے یکجہتی کرنا یہ قرآن کا پیغام، قرآن کا بیانیہ ہے کہ انما المؤمنون اخوہ، مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ اعلیٰ حکومتی عہدیداران سے رابطہ موجود ہے، سی سی پی او صاحب سے بھی رابطہ موجود تھا، وزیر جو ہے رانا تنویر صاحب، مختلف وزیروں کے ساتھ بھی رابطہ موجود ہے۔ ہر بندے کی اب کیا کچھ باتیں سیکرٹ ہوتی ہیں، ہر بندے کی ایک ہی رائے ان کے بارے میں، یار ایڈا سیدھا انہوں نے رابطہ ہے، کسی کی گل نہیں سنی، اب بندہ کیا کرے۔ وہاں تک بھی ایک ہمارا جو وفد ہے وہ گیا ہے، دیکھیں کیا رزلٹ نکلتا ہے۔ میں آپ کو اس بات سے یہ جواب دیتا ہوں کہ پاکستان میں وہ پہلا طالب علم ہوں جس نے کسی بھی نجی برانڈ کے اوپر حملے کو حرام قرار دیا۔ ٹوٹل پمپ کا معاملہ تھا، سب سے پہلے میں نے فتویٰ دیا تھا کہ یہ پاکستان کے فرنچائزرز ہیں، ان کی انویسٹمنٹ ہے، یہ مسلمان ہیں، ان کے املاک پہ حملہ کرنا حرام ہے، ناجائز ہے۔ معاشی بائیکاٹ کے ہم قائل ہیں، معاشی بائیکاٹ بھی، میں تو میری ذاتی رائے ہے کہ معاشی بائیکاٹ بھی آپ صحافی لوگوں کو ایک لسٹ بنانی چاہیے کہ اسرائیل کی پروڈکٹس ہے کون سی۔ میں تو اس بارے میں اتنا لینینٹ ہوں کہ جب فرانس کے اوپر حملہ ہوتا ہے ساری پروڈکٹس فرانس کی ہو جاتی ہیں، یعنی فرانس جب مسلمانوں کے اوپر توہین رسالت کی بات کرتا ہے ساری پروڈکٹس فرانس کی، پھر نیدرلینڈ کی، پھر ڈچ کی، اب آج کل ساری پروڈکٹس اسرائیل کی ہیں۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ آپ، حتیٰ کہ ایک پوسٹ آئی اس کے اندر لکھا تھا ہونڈا، پیناسونک کا بائیکاٹ کیا جائے جو جاپانی کمپنی ہے۔ تو ہمارے معاشرے میں شعور کی سطح تو صرف اتنی سی ہے۔ میں تو چاہتا ہوں کہ آپ لوگ انویسٹیگیٹنگ جرنلزم کرنے والے، آپ لوگ ایک پولیس بنائیں کہ یہ حقیقی اسرائیلی پروڈکٹ ہے، پھر علماء سے فتویٰ لیں اس کا استعمال حرام ہے، اور یہ ہمارا مطالبہ حکمرانوں سے ہے جس کو سمجھتے ہیں جس پروڈکٹ کے پیچھے یہودی لابی موجود ہے اس کو پاکستان میں ویسے بین کریں۔ معاشی مقاطعہ، معاشی بائیکاٹ کو ہم جائز سمجھتے ہیں، کسی نجی املاک کے اوپر حملے کو سریعاً حرام سمجھتے ہیں۔ میں تو اپنا مقدمہ یہ لے کے آیا ہوں کہ لاہور کے نجی ریسٹورنٹ پہ جن لوگوں نے شر پسندوں نے حملہ کیا ان کو بھی ان دونوں نے رہا کر دیا۔ ان کو کیوں رہا کیا؟ مسجدوں کو ان کے لیے مقدس نہیں، لیکن نجی املاک تو بڑی مقدس تھی، ان کے خلاف جو مقدمہ درج ہوا، بابا شروع کریمی صاحب کہتے ہیں ان کے ملزموں کو بھی وہ شر پسند چھڑوا کے لے گئے۔ جناب صاحب کوئی ایسا ماحول نہیں ہو سکتا جس طرح کہ آپ نے پوزیشن بنائی ہے کہ ہر محلے میں، ہر گلی میں اور ہر قوم میں جو بھی نئی کمپنی کرتی وہاں یہ چیزیں جو ہو جائے، ایسا ماحول ہو سکتا ہے پاکستان میں کہ تمام مسالے کے لوگ ایک ہی مسجد میں جو ہوا کرتے ہیں، وہ چاہے کسی بھی مسئلے سے تعلق ہو۔ بھٹی صاحب بنیادی طور کے اوپر ہمارا یہ مطالبہ ہے، جیسے برادر اکبر نے واضح طور پہ یہ بات کہہ دی ہے کہ اگر اکثریت اور اقلیت کی بنیاد کے اوپر فیصلے کرنے ہیں تو مثال دے رہا اہل حدیث ہے، انہوں نے کہاں عبادت کرنی ہے؟ ہم تو کہتے ہیں، اور افسوس کی بات بھٹی صاحب پتہ کیا ہے کہ مندروں کے خلاف اور گرجوں کے خلاف یہ آواز نہیں اٹھاتے، اہل حدیث مسجد کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، وہاں پہ
اہل حدیث مسجد میں کیا ہو رہا ہے جس کی ان کو تکلیف ہوتی ہے قطر نہیں اٹھانی چاہیے. میں تو یہ سمجھتا ہوں جو بات آپ نے کی ہے اس کو سیکنڈ بھی کرتا ہوں, یہ ہمارے مطالبات میں شامل ہے. ہر نئے ٹاؤن میں ہر حکومتی سوسائٹی کے اندر اہل حدیثوں کی بھی دیکھیں. جوبلی ٹاؤن آپ نے جو بات کی ہے نا, جوبلی ٹاؤن میں 4 مساجد بریلویوں کے پاس ہے, 2 دیوبندیوں کے پاس, 7ویں ایک ہمیں ملی ہے وہ بھی نہیں لے لیتے. یعنی اس کے اوپر بھی حملہ ہوا. آپ یہ بتائیے یہ ظلم ہے کہ نہیں؟ یار اہل حدیث اگر عبادت کر دیں گے تو آپ کو کیا فرق پڑ جائے گا؟ اور یہ جو مسائل ہیں ہر محلے کے اندر, ہر گلی کے اندر, ہم تو یہ چاہتے ہیں ہر ایک کو عبادت کا حق ہے. آپ کو کوئی اہل حدیث جیسے حافظ عبدالغفار نے کہا کبھی نہیں ملے گا کسی دیوبندی کی مسجد کو بند کر دو, کسی دیوبندی مسجد کو بند کر دو. ہم ان چیزوں کے قائل نہیں ہیں. ہم ان کو کہتے ہیں جیو اور جینے دو, یہ پالیسی اپنا لو. دوسرا جو جوبلی ٹاؤن والے جو آپ کے انہوں نے کہا کہ آپ کے پاس جیسے ہمارا NOC ہمارا موجود ہے جو جوبلی ٹاؤن والا, اور دوسرا جو وہ مدرسہ ہے جس کو منصب میں کنورٹ کرنا. چلیں مدرسے کے اوپر حملہ کرنا جائز ہے. بھٹی صاحب مدرسے کے اوپر حملہ کرنا جائز ہے. اگر آپ اس کو مدرسہ بھی مان لیں, میں کہتا ہوں مدرسہ بھی مان لیں, پھر بھی حملہ نہیں ہو سکتا. دوسری بات ہے جوبلی ٹاؤن کا جو جھگڑا ہے NOC کا, وہ ہمارے ساتھ ہے, وہ ان کا اداروں کے ساتھ ہے کہ ہمارے ساتھ ہے. یہ آپ کو بات سمجھانے آ جائیں ہیں کہ اگر انہوں نے احتجاج کرنا IDA کے خلاف کریں, حکومت کے خلاف کریں جس نے ہمیں دی ہے. مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے DMH نیوز.